अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शाहिद और आप देख रहे हैं टारगेटेड इन्फो चैनल। दोस्तों, चाइना भारत बॉर्डर कशीदगी पर अमेरिका की तरफ से सालिसी पेशकश किए जाने के बाद रूस का अहम बयान सामने आ गया है। और रूस जिस भारत का अच्छा और काबिल एतमाद दोस्त समझा जा रहा था, वो कुछ अरसे से नई दिल्ली और वाशिंगटन के माबेन बढ़ती कुर्बत से भारत से नाराज़ नज़र आ रहा है। और दोस्तों, हम आपको वीडियो के एंड में बताएंगे कि रूस भी इंडिया चाइना जंग में कूद पड़ा और अमेरिका और भारत शदीद परेशान, दुनिया तीसरी जंग अजीम के दहाने पर पहुंच गई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। और दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा ज़रूर पेश करें। दोस्तों, भारत में एक तरफ तो सरहद पर चाइना के साथ कशीदगी के हालात चल रहे हैं, दूसरी जानिब भारत अंदरूनी मामलात में भी जारियत से काम ले रहा है। भारत की इसी जारियत के नतीजे में भारत में 2 पाकिस्तानी सफारतकारों पर अपनी सारी भड़ास निकालते हुए इन पर नापसंदीदा सरगर्मियों में मुलव्वस होने के संगीन इल्ज़ामात आयद किए, अपनी नापसंदीदा शख्सियत करार देकर 24 घंटों में भारत छोड़ने की हिदायत की। पाकिस्तानी सफारतकार आबिद हुसैन और ताहिर खान अपने अहल खाना के हमरा वाघा बॉर्डर से लाहौर पहुँचे। भारतीय हुकूमत की जानिब से पाकिस्तानी सफारतकारों को हिरासत में लिया गया और तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। दूसरी जानिब कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मकबूजा वादी में भारतीय फ़ौज की दहशतगर्दी के नतीजे में 2 मज़ीद कश्मीरी शहीद हो गए हैं। दोनों नौजवानों को ज़िला पुलवामा में सर्च ऑपरेशन के दौरान गोलियां मारकर शहीद किया गया। इनके इलाके में इंटरनेट सर्विस को भी मुअत्तल कर दिया गया है। उसके साथ साथ भारत चाइना कशीदगी बढ़ती जा रही है। लद्दाख में हालिया भारत सरहदी कशीदगी के बाद यूरोपीय मीडिया में मुकम्मल जंग के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस पर चीन के ख़िलाफ़ मुहिम और तिजारती तनाज़े के बावजूद दोनों मुल्कों में सालिसी की पेशकश भी कर ली है, जबकि भारत और चीन की तरफ से बॉर्डर पर फौजियों में इजाफा किया जा रहा है। भारतीय दावे के मुताबिक चीन लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अंदर तक आ चुका है। सेटेलाइट से ली गई तस्वीर में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अंदर मुबैना तौर पर भारतीय हदूद में चीन के फौजी 60 खेमे लगा चुके हैं, जबकि चीन की अपनी हदूद में 100 खेमे नस्ब किए जा चुके हैं। भारतीय दावे के मुताबिक चीन भारी मशीनरी की मदद से मरकज़ भी बना रहा है। चीन को स्ट्रक्चर की तामीर पर हिंदुस्तान के दबाव में खौफ लायक है, जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों में LOC और LAC लाइन पर वाक़ कंट्रोल के करीब है। आसान अल्फाज में चीन नहीं चाहता कि हिंदुस्तान उन इलाकों का दावा करे जो उसका दोस्त पाकिस्तान हमले के ज़रिए कब्ज़ा कर सकता है। पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान वजारत और उससे मोहल्लक इलाकों पर कब्ज़ा करने के बाद पाकिस्तान ने उसका नाम गिलगित बल्तिस्तान रखा है। लेकिन चीन मकामी जोग्राफिया में नए स्क्रिप्ट निकात के बदलते हुए तासुरात की बुनियाद पर गुज़िश्ता 6 दहाइयों से चाले चल रहा है। हिंदुस्तान एक्साइचिन और दीगर निकात पर इन्हीं दावों को तस्लीम करता है, जिसमें पेंगोन के इलाके शामिल हैं। ये वो जगह है जहां मई के महीने दोनों फरीकों के सिपाहियों के दरमियान तनाज़ा हुआ और अमरीकी ऐवानी नुमाइंदगान खारजा कमेटी के सरबराह एल्वेट एंजल ने कहा है, लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के साथ हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ चीनी जारियत की वजह से वो इंतहाई तशवीश में मुब्तला है और इन्होंने बीजिंग पे ज़ोर दिया कि वो उसूल का एहतराम करे और सफारतकारी को इस्तेमाल करते हुए हालात को मामूल पर लाएं। वाशिंगटन और बीजिंग में कोरोना वायरस वबाई अमराज की इब्तदा पर अल्फाज की जंग में मसरूफ़ है। ताहम हिंदुस्तान और चीन दोनों ने अपने तनाज़ात में अमरीका मुदाखलत को मुस्तरद कर दिया, जिसमें ख़ुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पेशकश शामिल है। मिस्टर ट्रंप की सालिसी पेशकश को रोकते हुए भारत ने कहा है कि चीन के साथ फ़ौजी मुदाखलत से निमटने के लिए बातचीत जारी है। दूसरी जानिब रूस ने बिल आखिर अपनी खामोशी तोड़ते हुए कहा है कि वो लद्दाख सेक्टर में जारी
چین ہندوستانی فوجی کشیدگی پر پریشان ہے، لیکن انہوں نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ دونوں ایشیائی ممالک پرامن طریقے سے اس مسئلے کو حل کریں گے۔ دہلی میں روسی ڈپٹی چیف آف کمیشن رومن بابوشن نے ایک ٹی وی چینل کو بتایا کہ ہم یقیناً لائن آف ایکچوئل کنٹرول کی موجودہ صورتحال سے پریشان ہیں، تاہم ہندوستان کی حکومت نے روس کے ساتھ مضبوط تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی ہے۔ ماسکو کے قریب دوست چین کے ساتھ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی مستقل رکن بھی ہے اور بیجنگ کے ساتھ بھی اس کے قریبی تعلقات ہیں۔ ہندوستان نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ وہ اپنی سلامتی اور خود مختاری کو یقینی بنانے کے لیے سرحدوں پر اپنے عزم پر قائم ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ سرحدی معاملے کو پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے سفارتی اور فوجی سطح پر چینی فریق کے ساتھ مشغول ہیں۔ امریکی صدر کے ایڈوائزر چینی امور سے متعلق امریکہ کے سب سے بڑے ماہر مائیکل پولزیبی نے کہا کہ امریکہ اور چین کے تعلقات آئندہ 20 سال میں بڑی تبدیلیوں سے گزریں گے اور یہ انڈیا کے لیے موقع ہے کہ وہ وقتی فائدے کی بجائے چین کا مقابلہ کرنے کے لیے آئندہ 20 سال کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کرے۔ تاہم ابھی تک انڈیا ایسا کرتا نظر نہیں آ رہا۔ بھارت کا امریکہ کی بجائے روس پر انحصار اور بھارت کا چین کی بجائے پاکستان پر اپنا فوکس رکھنا امریکہ اور انڈیا کے درمیان تعلقات کے فروغ میں بڑی رکاوٹیں ہیں۔ گزشتہ چند سال سے چین یہ سمجھتا ہے کہ اس کے ہمسائے ممالک اس کی حیثیت کو عزت نہیں دے رہے۔ چین ایک طرف مختلف حوالوں سے عالمی طاقت کے طور پر امریکہ کے قریب آ گیا ہے، خاص طور پر جی ڈی پی کے حوالے سے چین سمجھتا ہے کہ اس کے چند ہمسائے ممالک اس کی حیثیت کا اعتراف اور احترام نہیں کر رہے ہیں۔ چین کے کئی اسکالرز نے انڈیا اور چین کی طاقت کے بارے میں تخمینہ کیا کہ معاشی اور دیگر عوامل کے حوالے سے چین اور بھارت میں 4 اور 1 کی نسبت ہے۔ ایٹمی ہتھیاروں کے مقابلے میں بھی چین بھارت سے کئی گنا بہتر ہے۔ چین نے اپنی پرانی پالیسی تبدیل کر لی ہے کہ پہلے وہ تجارت کے لیے اپنا سر جھکا لیتا تھا۔ چین اپنے اہداف سے متعلق اپنی شرائط اور امیدوں کے مطابق پیش رفت کر رہا ہے۔ انڈیا کی فوج کے بہت سے لوگ اب امریکہ کی بجائے روس سے محبت کرتے ہیں۔ انڈیا کے سامنے یہ چوائس ہے کہ وہ دوسرے ملکوں کی تجارت اور سرمایہ کاری سے اپنی اقتصادی ترقی پر توجہ دے۔ لیکن امریکی ماہر نے چین امریکہ تعلقات کا ایک اہم راز بتاتے ہوئے کہا کہ چین اور امریکہ نے 40 سال قبل طے کیا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے ملک میں سرمایہ کاری کریں گے، اکنامک پارٹنر بنیں گے۔ تاہم طے کیا تھا کہ ہمارا بڑا اقتصادی پارٹنر چین ہوگا۔ امریکہ نے بھارت کی نسبت چین میں 20 گنا زیادہ سرمایہ کاری کی ہے۔ امریکہ کی چین کے ساتھ ٹیکنالوجی ٹرانسفر انڈیا کی نسبت بہت زیادہ ہے۔ صدر ٹرمپ نے بجا طور پر کئی بار کہا کہ امریکہ انڈیا کو تعمیر کرے گا، تاہم یہ فیصلہ بہت پیچیدہ ہے۔ اس کا انحصار انڈیا پر ہے کہ وہ آئندہ کے 20 سال کے مطابق فیصلے کریں، لیکن ابھی تک انڈیا ایسی رائے اختیار کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے۔ ثالثی کی پیشکش کے حوالے سے مائیکل نے کہا، انڈیا کو یہ سہولت حاصل ہے کہ صدر ٹرمپ واقعی انڈیا سے محبت کرتے ہیں، صرف انڈیا کے وزیر اعظم سے ہی نہیں بلکہ تمام ملک سے محبت کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے ثالثی کی پیشکش کی ہے، جسے آپ ثالثی کہیں یا پھر کچھ اور نام دیں۔ مائیکل پولزیبی نے کہا کہ امریکہ انڈین آرم فورسز کو دیکھتا ہے جو روسی ٹیکنالوجی پر بہت زیادہ انحصار کرتی ہے اور خاص طور پر انڈین فورسز کی شمالی کمان مغربی کمان کے ساتھ مل کر مشقیں کرتی ہے۔ چین نے جس علاقے پر قبضہ کیا ہے اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹے گا کیونکہ اس نے وہاں بھاری مشینری پہنچا دی ہے۔ ٹرمپ نے ایسے ہی ثالثی کی پیشکش کی ہے جیسے وہ کشمیر پر کرتے ہیں۔ لداخ کے علاقے میں اب جو بھارت کر رہا ہے اس کو چین برداشت نہیں کرتا کیونکہ اس کے منصوبے کے پیچھے امریکہ ہے۔ ماہر تجزیہ کار کے مطابق امریکہ چاہتا ہے کہ بھارت کو چین کے مقابلے میں کھڑا کیا جائے۔ بنیادی طور پر چین نے بھارت کو الجھا دیا ہے۔ اگر مودی کو یہ محسوس ہوا کہ وہ چین سے نہیں لڑ سکتا تو وہ پاکستان پر فالس فلیگ آپریشن کی کوشش کرے گا۔ اگلے 2 سے 3 مہینوں میں ایک محدود جنگ کے چانسز بہت زیادہ ہے۔ اور دوستو، اگر بھارت چائنا جنگ ہوتی ہے تو روس چائنا
کا مکمل ساتھ دے گا، کیونکہ امریکہ انڈیا کو سپورٹ فراہم کر رہا ہے اور روس کو امریکہ ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ اور دوستو، روس اور امریکہ اس جنگ میں مداخلت کرتے ہیں تو یہ جنگ دیکھتے ہی دیکھتے تیسری جنگ عظیم کی صورت اختیار کر سکتی ہے۔ اسی وجہ سے مودی اور ٹرمپ شدید پریشانی کا شکار ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ پھر ملیں گے دوستو اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔